اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اسان انجر ان مقام سے بٹھائیں جن مقام تے جعفر جن جنہ واقعہ کربلا پہ تھے ہو مولا امام حسین علیہ السلام جا سب یار انصار شہید تھی ویا تو مولا امام حسین علیہ السلام مدد جی استغاثہ کی حل منا سرن ین سرنا جنہ جعفر جن ہتاں پرواز کرے ونجن پہ جن یہ آواز مولا امام حسین علیہ السلام جن جو بدھو تو وہ لہی مولا جی مدد لائے بیٹھا ان مولا جن کے عرض کیا ماں تواں جی مدد کیا مولا امام حسین علیہ السلام جن چین ماں حق جو امام آیا ماں تواں جنات آئے ہو تواں جی مدد مکھے نہ کھپے وہ جعفر جن وری ویا مولا غازی عباس جو شکل ہم مجسمو بن جی مولا جی خدمت مدد کے لائے حاضر تھا مولا جن سمجھو ماں امام آیا ماں جانا تو جنا مجھے بھا غازی عباس کی شکل میں نہ مجھے بھا غازی عباس شہید تھی چکو ہے جی غازی عباس کے مجسمے میں تاں آیا آیا تو تھی سکے تو مجھے مستورات تواں کے ڈسی مجھے مستورات باہر نہ کھیمن کا اچن بہرائے مہربانی تواں ہتاں جو ہے سو مولا غازی عباس جو مجسمو میں نہ اچھو تمہاں جن آئے تاں جی وڈی مہربانی ماں امام آیا وقت جو امام آیا حق جو امام مکھے کہ مولا جی جی طرف ہم ہوتے آزمائش آ امتحان آ ان میں ماں کامیاب تھن چاہیں محنت تمہاں جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد یو مقام آئے جعفر جن جو جو جعفر جن مولا امام حسین علیہ السلام یہ مدد لائے آیا ہے مقام دلتا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد